معاملہ کرتا ہے اور ہم رلاتے ہیں ان کو تب لاتے ہیں جب وہ کفر کے آگے لے کہتے ہیں وہ اٹھنے کا ٹائم ہے بدبخت ہو اس طاقت کو کمزور نہ ہونے دینا ہو چھچ والو یہ صرف مفتی محمد عبد الحق کا لگایا ہوا پودا نہیں ہے وہ محمد بن عربی کے دین کا فرشتہ ہے یہ اس سے آپ کو مضبوط کرنے سے خوش کون ہوگا میرے علی چلو پیر کا مرید نہ بولے بڑی خوبصورت بات کی تھی شہزادہ میرے علی اب سے میرے علی فیضان امین میرے علی حضرت سید نصیر الدین ہر پیر کا پتر پیر نہیں ہوتا چبل پیر کا مرید نہ بولے باقی بولو جاگ رہے ہو ہماری بات نہیں ہے اس عالم فاضل مفتی فقیہ نے کہا یہاں ماشاء اللہ تارے ہیں پوری دین کیا ہے اونگلا پڑتا ہے ہم نے سنا عجیب بات سید یوسف رضا گیلانی صاحب درباروں کو کھانے والے کہہ رہے تھے ہم نے مسائل کے فہم کے